وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. صلى الله عليه وسلم. مولا دی
جس میں جم کے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا رسول اللہ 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 جل جلالہ وجل شانہ وجل بڑی صبح تیبا ہمیں وہی بٹتا ہے بارا نور کا اللہ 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 سبحان اللہ عالم میں باد بہاری چلی
سواری سوئے ذات باری جلی اور ابر رحمت اٹھا آج کی رات ہے اتر رحمت فرشتے چھڑکتے چلے جس کی خوشبو سے رستے مہکتے چلے چاند تارے جلاؤں میں چمکتے چلے اور کہکشاں زیر پا آج کی رات ہے پور پر رپتے لامکانی کہاں ان کا سانی کہاں سبحان ان کا ایک معجزہ آج کی رات جذب حسن طلب ہر قدم ساتھ ہے دائیں بائیں فرشتوں کی بارات ہے سر پہ نورانی سہرے کی کیا بات ہے بولو شاہ دولہ بنا آج کی رات ہے شاہ دولہ کیا پناما میں خدا اسرا کا دولا نور کا کہ سر پہ سہرا نور کا بر میں شہانہ نور کا اللہ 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 رضا چھ رضا سچے رضا میٹھے رضا سبحان اللہ رضا مرشد رضا پیارے رضا احمد رضا میرے رضا اے رضا یہ احمد نوری کا فیض نور ہے کہ ہو گئی میری غزل پڑھ کر قصیدہ نور سبحان اللہ کبھی خوابوں میں دیکھا کبھی خیالوں میں دیکھا کبھی تصور میں دیکھا جب حقیقت میں وہ روزہ سامنے ہوگا دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑک نہ بھول جائے گا دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑک نہ بھول جائے گا تو دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ دائے دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی
حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم وجب شہر اللہ رجب اللہ کا مہینہ ہے سبحان اللہ شعبان شہری شعبان مجھ مصطفیٰ کا مہینہ سبحان اللہ یہ رجب کا مہینہ جو ہے کہ اللہ کا مہینہ ہے سبحان اللہ اور رمضان یہ جو شعبان کا مہینہ ہے وہ حضور کا مہینہ ہے اور فرماتے میرے آقا کہ رمضان میری امت کا مہینہ سبحان اللہ رمضان شریف کی آمد ہونے والی ہے زیادہ نہیں جسٹ 45 days لیفٹ 45 دنوں کے بعد رمضان شریف کی آمد ہونے والی ہے اور حضور فرماتے جس نے رمضان کے آنے کی خوشی منائی اور جانے کا غم کیا جنت کی بشارت اس کی سبحان اللہ ایسا مہینہ آنے والا ہے اور میں نے یہ ذکر کیوں کیا کہ اس لیے کیا کہ مدینہ شریف تو جاتے ہیں لوگ رمضان میں عمرہ کرنے کے لیے جاتے ہیں لوگ کرتے ہیں عمرہ لیکن حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم جس نے رمضان میں عمرہ کیا جس نے رمضان میں عمرہ کیا اس نے مجھ مصطفیٰ کے ساتھ حج کیا سبحان اللہ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے مان لو حاضری ہم کو بلانا یا رسول اللہ میں نے بہت سی بارشیں دیکھی لیکن ایک بارش مجھے آج بھی یاد ہے 1994 کی بات ہے نا غالباً 13 سال 14 سال پہلے کی بات ہے مدینہ منورہ میں 27ویں شب جیسے ہی اسٹارٹ ہوئی بارش ہوئی پوری رات بارش 27 کا پورا دن بارش پھر 28 کی پوری رات بارش اور اتنی بارش تھی کہ کہتے ہیں کہ کبھی ہم نے اتنی بارش دیکھی مدینے میں وہ بارش کیسی بارش تھی کہ اس وقت حرم شریف کا کلر بھی لال تھا اب تو چینج کر دیا نا لائٹ پنک کر دیا نا پہلے سرخ تھا وہ ترکیوں کی دروازہ اس پر گنبد خضرا کا جلوہ اور پھر بارشوں کی بوندیں آتی گنبد خضرا کو بوسا دیتی اور وہاں سے برکتیں لے کر ہم پر برستی پانی وہاں پر نال سے گرتا تھا نا اب تو ظالموں نے بند کر دیا ہے وہ حصہ بھی کوئی بات نہیں اپنی خدمت آئے گی انشاءاللہ سنجیو کی آئے گی انشاءاللہ زوم زوم کے آئیں گے انشاءاللہ تو وہ پانی ہم نے حاصل کیا ہے وہ برسابوں کا جو گنبد خضرا کو بوندیں ٹکرا ٹکرا کے آتی تھی کیا لطف تھا یہاں بارش آتی ہے تو ہم بھاگتے ہیں قبروں کے کوئی ایسی جگہ پہ جاتے ہیں جہاں بارش نہ آئے جہاں ہم بارشوں سے بچ جائیں لیکن جب وہاں بارش آتی ہے تو ہم باہر آ جاتے ہیں عاشق باہر آتے ہیں جھومتے ہیں اور جھوم جھوم کر نہاتے ہیں مدینہ کی بارش میں یہ مدینہ کی بارش کیا ہے حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آ کر عرض کیا گیا کہ دعا کیجئے بارش نہیں ہو رہی تو آپ نے فرمایا کہ حضور پاک علیہ السلام کے مزار مبارک کے جو اوپر کا حصہ ہے وہاں سے تھوڑا سا سوراخ کر دو جب وہ سوراخ کر دیا گیا وہ جگہ بنائی گئی تو بادل بے قرار ہو گئے بے چین ہو گئے حضور کی زیارت کے لیے آ گئے سبحان اللہ حضور کے روزے کے لیے بے چین ہو گئے جیسے ہی حضور کے روزے کی زیارت ہوئی تو برسر شروع کر دی گویا وہ حضور کے عشق میں رو رہے تھے یہ مدینہ منورہ کی بارش کیا ہے ایک دفعہ حضرت آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دور قضاء عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب آپ پہنچے تو بی بی عائشہ صدیقہ آپ کو دیکھتی ہو تعجب کرتی پوچھتی ہے کہ یار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم باہر اتنی بارش ہو رہی ہے کیا دیکھتی ہوں کہ آپ کے کپڑے گیلے نہیں ہوئے باہر بہت بارش ہو رہی ہے حضور آپ کے کپڑے گیلے کیوں نہیں ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ میری تہبند جو تم نے اپنے سر پہ لے رکھی ہے وہ ہٹا دے جب تہبند آپ ہٹاتی ہیں تو دیکھتی ہے بارش ہے ہی نہیں بارش ہی نہیں ہو رہی اور متعجب ہو گئی تو حضور نے فرمایا اے عائشہ یہ وہ بارش ہے جو ہر وقت مدینے میں برستی ہے آج میری تہبند تجھے اپنے سر پر لے لی کئی آنکھوں سے پردے ہٹ گئے مدینے میں بارش تو کیا سبحان اللہ ہر وقت بارش برستی ہے دیکھنے والے دیکھتے ہیں یہ تو بات وہی ظاہری بارش کی وہ بارش بھی انشاءاللہ دیکھیں گے کہ برستی گنبد خضرا سے ٹکراتی ہوئی بوندے برستی گنبد
گنبد خضرا سے ٹکراتی ہوئی بوندے وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے اس وقت تو آپ کو اندازہ نہیں ہوگا لیکن جب مر کے وہ حساب کتاب کا دن ہوگا تب آپ کو احساس ہوگا کہ ہاں کسی نے بات کی تھی صحیح کی. یہاں کا احساس نہیں ہوگا نا, یہ تو ایک مادی دنیا نا, تو نہیں پتہ. یہاں تو بس جو ہم نظر آئے, فائدہ وہ ہے کہ نظر آئے, اس کے پیچھے ہوتے نا وہ ذرا فائدہ ایسا بھی ڈھونڈے جو یہاں نظر نہ آئے وہاں ملے. وہ فائدہ کیا ہے سنو, حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم کہ جو کوئی مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں بھیجتا ہے, 10 درجات بلند ہوتے ہیں, 10 گنا معاف ہوتے ہیں. کتنے ایک پر, کتنے 10, ایک پر 10 ہے نا, اعلیٰ حضرت پر قربان جانا, جملہ مختصر ثواب زیادہ. حضور اعلیٰ حضرت نے یہ نہیں کہا کہ ایک درود, 100 درود, ہزار درود, لاکھ درود, کروڑ درود, نہیں کہا کروڑوں درود. اگر آپ کس محفل میں کہتے جاؤ گے کروڑوں درود کروڑوں درود, تو میں سمجھتا ہوں کہ جب یہاں سے اٹھو گے نا تو آپ کے لیے اتنی نیکیاں ہوں گی, اتنی نیکیاں ہوں گی, اور میرے بھائیوں کوئی بھید نہیں کہ یہ نیکیاں جو ہیں وہ کام آ جائیں. اللہ کا نقطہ نواز ہے, بے نیاز ہے. تو محبت کے ساتھ کوئی کنجوسی نہ کرے,
اور حضور نے فرمایا ہے کہ بخیل ہے وہ شخص کے جس کے سامنے میرا ذکر کیا جائے اور مجھ پر درود نہ پڑے. سبحان اللہ. تو کعبے کے بدرود جا تم پہ کروڑوں درود, جب کے شمس و ضحا تم پہ کروڑوں درود, شب روزے جزا تم پہ کروڑوں درود, شب جملہ بلا تم پہ کروڑوں درود. Yeah.
Yeah.
تمام آباد سے بنایا آزان والی اور جماعت کا جو ہے کے ساتھ نماز ادا کی جائے گی.